खान साहब तो बड़ा ओपनली और बड़ा फ्रंट फुट पर आकर कह रहे थे कि हम असम्बलियां तहलील करेंगे, जिस पर वजीर आला पंजाब परवेज इलाही साहब ने बड़ा कहा कि कॉन्फिडेंस है और हम तैयार हैं असम्बली को तहलील करने के लिए। लेकिन आपका जो बयान सामने आया, आप ये कह रहे हैं कि सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा असम्बली को तहलील करने से हुकूमत पर प्रेशर नहीं डाला जा सकता, और आपने ये भी कहा है कि जो केपी की असम्बली की तहलील है उसके ऊपर वज़रा और अरकान के अंदर इख्तिलाफात हैं, और आपने मशरूत कर दिया है कि अगर पंजाब असम्बली तहलील होगी तो ही हम केपी की असम्बली को तहलील करेंगे। सर, इसकी क्या वजह है? किस चीज पर इख्तिलाफात है इस वक्त पार्टी के अंदर? क्या इमरान खान साहब जो कह रहे हैं कि असम्बली तहलील करनी है उस पर इस वक्त कॉन्फिडेंस नहीं है आपको? पहली बात तो ये है कि जो आपने मेरे हवाले से बात ये एक टीवी चैनल जो अपने आप को पाकिस्तान का सबसे बड़ा चैनल कहता है, जियो टीवी, उसने मेरे हवाले से गलत बयान आज सारा दिन चलाता रहा है। मैंने ऐसी कोई बात नहीं की, ना ये मेरा मौक़िफ़ है, ना ये खैबर पख्तूनख्वा असम्बली के किसी मेंबर या वजीर का मौक़िफ़ है। अच्छा। इसी को येलो जर्नलिज्म कहते हैं, जो बदकिस्मती से जिस पर आज तक हम अपने इखलाकी रवैयों की वजह से काबू नहीं पा सके। मैंने ये कहा था, मुझसे एक और टीवी चैनल के इंटरव्यू के दौरान पूछा गया था, तो मैंने उसमें इस बात का इज़हार किया था कि अगर मकसद क्योंकि हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वफाकी हुकूमत को प्रेशराइज करना है, मजबूर करना है कि वो आम इंतखाबात का ऐलान करे, कौमी असम्बली को तहलील करे और नेशन वाइड इलेक्शन करवाए, तो अगर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली को तहलील किया जाता है तो शायद कौमी वफाकी हुकूमत पर वो प्रेशर ना पड़ सके। इसके लिए पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा दोनों की असम्बलियों को तहलील करना जरूरी है, क्योंकि उसमें ये होगा कि तकरीबन 65% आवाम जो है वो हक नुमाइंदगी से के महरूम हो जाएगी। उसके बाद वो एक रिक्वायरमेंट बन जाएगी कानूनी के और आईन कि उनको इलेक्शन के जरिए अपनी हक नुमाइंदगी का मौका दिया जाए। उसको तोड़ मरोड़ कर इस अंदाज में पेश किया गया कि जैसे शायद हम इमरान खान साहब की या तहरीक इंसाफ की पार्टी लाइन से इख्तिलाफ कर रहे हैं। ऐसी कोई बात नहीं है। पार्टी आज भी इमरान खान साहब के मौक़िफ़ के साथ खड़ी है और इमरान खान साहब जब भी हुक्म देंगे उसके मुताबिक खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को तहलील कर दिया जाएगा। जहां तक पंजाब की हुकूमत का ताल्लुक है, पंजाब की असम्बली का ताल्लुक है, उसके बारे में फ्रेंकली मेरा नहीं बनता जवाब कि मैं उसके बारे में कोई राय दूं। वो उनका अपना अंदरूनी मामला है सूबे का। अगर वो तहलील करते हैं तो हमारे इस बयानिए में और हमारे इस इक़दाम में वो वजन और वो प्रेशर आ जाएगा, जो हमारा मतमा नजर जो टारगेट है, मकसद है, उसको हम हासिल करने में कामयाब हो। बैरिस्टर साहब, पार्टी में ये तो डिस्कस हुआ होगा और आप समझते भी हैं कि अब तक तो आपके जो मुतालबात थे वो तस्लीम नहीं किए जा सके। आखिरी ये आपका था कार्ड, ट्रम्प कार्ड था कि इसके नतीजे में आपका जो अर्ली इलेक्शन का मुतालबा है वो पूरा किया जा सके। तो क्या आप समझते हैं कि असम्बलियाँ तोड़ने से या ना तोड़ने से आपका मुतालबा पूरा किया जा सकता है कबल वक्त इंतखाबात का? देखिए, अपने मुतालबे के हक में, इंतखाबात करवाने के हक में तो तहरीक इंसाफ पिछले 6-7 महीनों से मुसलसल एहतजाजी तहरीकें भी चला रही है, जलसे जुलूस मुजाहरे भी हो रहे हैं, लॉन्ग मार्च भी हुआ और यही मौक़िफ़ हुकूमत के सामने रखा गया है कि आप असम्बलियाँ तोड़ें और पाकिस्तान के अवाम को अपनी नई क़यादत चुनने का मौका दें। लेकिन वफाकी हुकूमत हरदर्मी से काम ले रही है और हरदर्मी से काम लेने की एक बुनियादी वजह उनकी अपना ये खौफ है कि अगर वो आवाम के सामने इंतखाबात में जाएंगे तो आवाम उनका सफाया कर देगी, और उसी खौफ की वजह से एक एक दिन अगर उनको इक़्तिदार में हासिल हो रहा है तो वो उसको अपनी जीत समझते हैं। अब रही बात हमारे इक़दामात की, मैं ये समझता हूँ कि जमहूरी निज़ाम में यही तरीक़ाकार होता है कि पहले आप अपना मुतालबा पेश करते हैं, अगर नहीं है तो फिर जो कुछ आपके बस में आई और कानून के दायरे में होता है आप वही करते हैं। अब हम ये समझते हैं और हमारा ये मौक़िफ़ है कि खैबर पख्तूनख्वा की और पंजाब की हुकूमत की असम्बलियों की तहलील के बाद एक पॉलिटिकल वैक्यूम जरूर पैदा होगा, जिसमें वफाकी हुकूमत मजबूर होगी कि वो उस वैक्यूम को फिल करने के लिए आम इंतखाबात करवाए। लेकिन अगर नहीं करवाती और पूरे मुल्क में मुल्कगीर इंतखाबात नहीं होते, खैबर पख्तूनख्वा में और पंजाब में तो हो जाएंगे। वहां पर हमें यकीन है कि वहां पर हमें जो इस वक्त हमारा मैंडेट है उससे कहीं बढ़कर मैंडेट ज्यादा मिलेगा, जिसके नतीजे में हम 2 सूबों में भी अपने जो मकासद हैं उनकी तकमील के लिए, जो हमारे जमहूरी अहदाफ हैं उनकी तकमील तो बैरिस्टर साहब, आप समझते हैं कि कहीं ना कहीं
اسٹیبلشمنٹ سے آپ کے بہتر تعلقات نہیں رہے جس کی وجہ سے آپ کو عام انتخابات کی تاریخ بھی نہیں مل رہی اور آپ کو بڑا سیاسی کوئی نقصان بھی پہنچ رہا ہے؟ میں اس پہ کیا بات کروں، ہندوستان میں ایسی کوئی بات نہیں ہے. اسٹیبلشمنٹ کا انتخابات کی تاریخ دینے سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ تو وفاقی حکومت کی اس وقت کا ڈیسیجن ہے اور الیکشن کمیشن نے اس انتخابات کا انعقاد کرانا ہے، اس کے لیے انتظامات کرنے ہیں. میرے خیال میں وفاقی حکومت اس وقت اس خوف میں مبتلا ہے کہ اگر وہ عوام کا سامنا کرے انتخابات میں تو شاید عوام انہیں ریجیکٹ کرے گی، رد کرے گی، اور اسی وجہ سے انتخابات سے انکار کر کے اقتدار کی کرسی سے 6-7 مہینوں کے لیے چمٹے رہنا ان کی ترجیح بن چکی ہے. نہیں، وفاقی حکومت تو کہتی ہے کہ خان صاحب اگر مگر چھوڑے اور اسمبلیاں توڑیں، وہ تو بال آپ کے کورٹ میں پھینک رہے ہیں. ہلو، آپ کو آواز آ رہی ہے بیرسٹر صاحب؟ اب آ رہی. میں کہہ رہا ہوں وفاقی حکومت تو بال آپ کے کورٹ میں پھینک رہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب اگر مگر چھوڑیں اور اسمبلیاں توڑیں. ہم توڑ رہے ہیں نا، وفاقی حکومت کو پتہ چل جائے گا ہم توڑ دیں گے. اس کے باوجود بھی انہوں نے اقتدار کی کرسی سے چڑھتے ہی رہنا ہے، کیونکہ ہم نے تو قومی اسمبلی سے بھی ایک بہت بڑی تعداد میں استعفے دے دیے. ان استعفوں کو پہ بھی یہ بیٹھ گئے اور آدھی اسمبلی کی بنیاد پر پلان کیا ہے اس وقت آپ کا؟ میں ترمیم کر کے اپنے آپ کو صاف کر دیا. تو اس طرح کی حرکتیں تو یہ کریں گے، لیکن انشاءاللہ ان کا مقابلہ ہم کریں گے. لیکن سر آپ کا پلان کیا ہے؟ پلان کچھ واضح نہیں ہو رہا. کب تک اسمبلی تحلیل کی جائیں گی، اس کے بعد کیا لائحہ عمل ہوگا؟ بس ہم نے عمران خان صاحب نے اپنے تمام پارٹی کے جتنے بھی ذمہ داران تھے مختلف پنجاب میں بھی اور خیبر پختونخوا میں بھی ان سے مشاورت مکمل کر لی، اور پارٹی نے ان کو اختیار دے دیا ہے کہ وہ جب جس ڈیٹ کو کہیں گے اس ڈیٹ کو اسمبلیاں تحلیل ہو جائیں گی. تو مجھے یقین ہے کہ وہ اب آخری جب بھی وہ ڈیسائیڈ کریں گے اس دن سے ہم اسمبلیاں تحلیل کرنے کا عمل جو ہے اس پہ کام شروع کر دیں گے. ٹھیک ہے. لیکن سر اس حوالے سے بھی کہیے گا، آپ عمران خان صاحب کنڈیشنل ڈائلاگ کی بات کر رہے ہیں کہ اگر تو انتخابات کی ڈیٹ دی جاتی تو ہم مل بیٹھ کر بات کر لیتے ہیں، لیکن آپ نہیں سمجھتے کہ اس وقت اگر عمران خان صاحب چاہتے ہیں کہ ملکی معیشت درست سمت میں جائے تو اس کے لیے انکنڈیشنل ٹاک جو ہے وہ ضروری رہیں گی، اور تبھی آپ مل بیٹھ کر کسی ایک پوائنٹ کے اوپر کوئی ایک ریزلٹ لے کر آئیں گے اینڈ دین آگے کنٹری کو آگے موو آن کیا جائے گا؟ دیکھیں، عمران خان صاحب نے تو یہ بات بہت پہلے سے وہ کر رہے ہیں اور بہت پہلے سے کی ہے کہ آپ انتخابات کی ڈیٹ دیں اور ہم آپ کے ساتھ بیٹھ کر بات کرنے کو تیار ہیں، لیکن آپ یہ فیصلہ کر لیں کہ آپ نے انتخابات کرانے اور اس تاریخ کو کرانے. اب وفاقی حکومت جو ہے وہ اس بات پر نہیں آ رہی، اب مختلف قسم کے بہانے تراشتی رہتی ہے. اب یہ جو جہاں تک تعلق ہے معیشت کا، اگر معیشت کی کنڈیشنلٹی کے ساتھ آپ لنک کر رہی ہیں تو میں تو سمجھتا ہوں کہ معیشت ہی سب سے بڑی کنڈیشن ہے کہ آپ انتخابات کروائیں، کیونکہ معیشت ان سے نہیں سنبھل پا رہی. آج آپ دیکھ لیں اس وقت ڈالر کا کیا ریٹ ہے، 178 روپے یا 170 روپے ہمارے دور میں تھا، اور اب آپ آج دیکھ لیں اس کا ریٹ. تو اسی سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ روپے کی کیا ویلیو رہی ہے، معیشت کی کیا پوزیشن ہے، اور یہ تو ملک کو دیوالیہ کرنے جا رہے ہیں. لیکن حکومت تو کہتی ہے کہ مساق معیشت ہونا چاہیے، چارٹر آف اکانومی ہونا چاہیے، آئے مل بیٹھ کر اس معاملے میں بات کرتے ہیں، وہ دعوت دیتے ہیں آپ کو. لیکن ملک کی بنیادی جو چیزیں ہیں یا ایشوز ہیں ان پر تو کوئی بات کرنے کو تیار ہو نا، وہ تو نہیں تیار ہو رہے. وہ تو کہہ رہے ہیں کہ نہیں، ہم نے یہ حکومت چلانی ہے، اسحاق ڈار صاحب کے پاس فارمولے ہیں، جادو کی چھڑی ہے، وہ آج معیشت کو ٹھیک کر دیں گے. تو اسحاق ڈار صاحب تو اس وقت صرف یہی کر رہے ہیں کہ وہ مفتاح اسماعیل کے ساتھ لڑ رہے ہیں اور وہ ایک دوسرے کے خلاف بیان بازیاں کر رہے ہیں. تو بیرسٹر صاحب، دو ایوان صدر میں جو ڈاکٹر عارف علوی صاحب کے، اسحاق ڈار صاحب کے اور باقی رہنماؤں کے جو مذاکرات ہو رہے ہیں، وہ آپ سمجھتے ہیں کوئی نتیجہ خیز ثابت ہوں گے؟ دیکھیے، وہ مذاکرات تو عارف علوی صاحب پاکستان کے صدر ہیں، ظاہر ہے ان کا ایک آئینی ایک تشخص ہے، اور وہ حکومت کے جو اہلکار ہیں، ذمہ دار ہیں، ان کے ساتھ مذاکرات اور بات چیت ان کی چل رہی ہوتی ہے. میرے خیال میں اس طرح سے کئی باتیں ہو چکی ہیں، کئی ادوار ہو چکے ہوں گے، لیکن اصل جو ایشو ہے وہ تو پھر گھوم پھر کر انتخابات پر ہی آ جاتا ہے کہ اگر وفاقی حکومت انتخابات کی حتمی تاریخ کا فیصلہ کرے اور اس کا اعلان کرے تو اس کے بعد یہ سارے مذاکرات نتیجہ خیز ہوں گے، ادروائز ان کا کوئی نتیجہ نہیں نکلے گا. یہ ویسے ہی بس اٹھنا بیٹھنا اور کھانا پینا ہی ہوگا، اس سے زیادہ اس کی کوئی اہمیت نہیں ہوگی. چلیے، ملک کے لیے اللہ تعالیٰ کرے کوئی بہتری. ٹھیک ہے سر، بہت شکریہ، آپ نے پروگرام کو ٹائم دیا. ناظرین، ہمارے ساتھ کے اندر موجود تھے ترجمان خیبر پختونخوا حکومت بیرسٹر علی سیف صاحب.